अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से हैं। दोस्तों शुरू करते हैं। अ, मलेशिया के महातीर मोहम्मद, साउथ अफ्रीका के नेल्सन मंडेला, इंडिया के महात्मा गांधी, अमेरिका के इब्राहिम लिंकन और दुनिया के जितने मतलब बड़े बड़े लीडर हैं वो एक तरफ, और यूथियों के इमरान खान साहब एक तरफ। अब यूथियों से इमरान खान की बहादुरी के किस्से सुने तो आप एक दफा परेशान हो जाएंगे कि इतना बहादुर अगर सारी दुनिया के लीडरान को प्लस करके कहते हैं ना कि उनको उनका एक मुरब्बा भी बनाया जाए तो शायद इतना बहादुर यूथियों के बकौल कोई ना हो। इमरान खान बड़े बहादुर बनते हैं, दावे करते हैं कि वो कानून की पासदारी करते हैं, लेकिन आज तक चंद कारकुनों को ढाल बनाकर गिरफ्तारी देने से गुरेजा रहे हैं। इमरान खान के तोशाखाना केस में नाकाबिले जमानत वारंट जारी हुए। इस सिलसिले में आज सुबह इस्लामाबाद पुलिस इमरान खान को गिरफ्तार को पहुंची तो पुलिस अदालत के हुक्म पर अमल करना चाहती है और इमरान खान को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करना चाहती है, लेकिन पीटीआई के गुंडों ने पुलिस को घेर लिया, धक्के देने शुरू कर दिए। फिलहाल तो इस्लामाबाद पुलिस ने अदालत का नोटिस जमान पार्क को मसूल करा दिया और अगले हुक्म का इंतजार कर रहे हैं। कहा जा रहा है पुलिस की भी पूरी तैयारी है। लाहौर एयरपोर्ट पर जहाज तैयार खड़ा है जो इस्लामाबाद मुंतकिल करेगा। दोस्तों, इमरान खान साहब जो हैं वो एक तरफ दावा करते हैं कि वो बहुत बड़े लीडर हैं और जेलों से डरते नहीं हैं, बल्कि जेल भरो तहरीक जैसा ड्रामा उन्होंने जो किया और अपने कुछ करीबी दोस्तों और साथियों को जो जेल की हवा खिलाई। अब मेरा ख्याल है वो तो इस वक्त फ्रीजर में लगे होंगे, डीप फ्रीजर में, शाह महमूद कुरैशी, असद उमर साहब और बहुत सारे। उनका तो अब नामो निशान एक दफा थोड़ा सा आपको कम ही नजर आएगा, डेफिनेट। फिलहाल तो एक दफा वो ठंडे ठार होके आए हैं, लेकिन खुद महात्मा जो है वो अपने घर से निकलने को तैयार नहीं है। पिछले 4 महीने से वो मरीम नवाज कहती हैं कि चूहा जो बिल में घुस जाता है तो बिल में घुस कर बैठे हुए हैं। टांग का बहाना बनाया हुआ है और टांग वो जिसका इलाज कैंसर हॉस्पिटल से करवाया जा रहा है। ये दुनिया की तारीख का, वो अक्सर कहते हैं ना जी तुम्हारे लीडर अस्पताल नहीं बना सकते, तो अब देखें जिसने अस्पताल बनाया है वो कैंसर का अस्पताल बनाया है और अब दुनिया का कोई प्रॉब्लम हो जाए। आपको याद होगा इससे पहले 2013 के इलेक्शन में इमरान खान साहब गिरे थे, तब भी इलाज इनका कहाँ हुआ था? शौकत खाना में। हालांकि वो कैंसर का हॉस्पिटल है, और वहां पे इमरजेंसी का तो कॉन्सेप्ट ही कोई नहीं है कि वहां पे कोई आपके साथ कुछ इस तरह की चीज हो जाए और इमरजेंसी में पहुंच जाए। फिर टांग टूटी तो बहाना बनाकर 4 महीने, अब वो बहाना बनाना था इसलिए उस हॉस्पिटल में जा रहे थे, वरना उस हॉस्पिटल में तो नहीं जाना चाहिए ना, सरकारी अस्पताल में जाना चाहिए। लेकिन क्योंकि बहादुर इतने हैं कि अगर सरकारी अस्पताल में चले जाते तो फिर होता क्या इनके साथ? होता ये इनके साथ कि इनका पोल खुल जाता, इनकी तमाम रिपोर्टें आम लोगों में पहुंच जाती। बल्कि उस वक्त जो हुकूमत में जीआईटी, पंजाब हुकूमत अगर कुछ करना चाहती, बनाना चाहती तो सारा कुछ कर सकती थी, लेकिन क्योंकि जाहिर है पंजाब हुकूमत इमरान खान साहब की थी तो इसलिए कुछ नहीं कर सकी। अब लाहौर एयरपोर्ट जो जहाज खड़ा है वो इंतजार कर रहा है, बल्कि वो गाना लगा उसमें, आजा मेरे बालमा तेरा इंतजार है। ਸਾਨੂੰ लाहौर वाले एयरपोर्ट ਤੇ बुला के इमरान खान पता किथे रह गया। अब इमरान खान साहब जो है वो आगे आगे है, पुलिस पीछे पीछे है, और इमरान खान साहब ने जो अपनी ढाल बनाई हुई है वो चंद यूथिये और चंद यूथनिये वो ढाल बनाए हुए हैं। अब उनका मानना यह है कि अगर इमरान खान साहब गिरफ्तार हो गए तो वो ज्यादा देर निकाल नहीं सकेंगे। अब यूथियों बेचारों को इस बात का पता है कि इमरान खान गिरफ्तार होने के बाद रोटी छोटी तो उनको मिलेगी, जाहिर है जेल में जाएंगे तो वो मेहमान राणा साहब के होंगे और शहबाज शरीफ साहब के होंगे, इस हुकूमत के होंगे। और ये हुकूमत और राणा साहब मेरे ख्याल में इस लेवल पर नहीं जा सकते जिस लेवल पर इमरान खान गिर जाता था, कि मतलब जो उनके कैदी होते थे उनकी हुकूमत में उनका खाना तक नहीं पहुंचाया जाता था और फिर रोटियां गिन के पहुंचाई जाती थी, और फिर सालन में से, मतलब जो चीजें हैं वो किस्से कहानियां आपको पता है। अमेरिका में बहादुर इंसान इमरान खान की तारीख साज वो तकरीर जो है आपको याद होगी जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं जाके एसी उतार दूंगा, फिर वापस आकर उन्होंने कहा जेलर से एसी उतार दें, तो उन्होंने कहा था जनाब बिल्कुल उतार देते हैं, आप ये जरा लिख कर ऑर्डर भेज दें, जो एक तरीकाकार है, एक मरासला आएगा आपकी तरफ से निकलेगा, पंजाब की हुकूमत के पास आएगा, पंजाब की हुकूमत से होते होते ये हमारे पास आएगा, उस पर कोई 8-10 साइन होंगे जिसमें उसके जाहिर है वजीर साहब के भी साइन होंगे, तो फिर आप बंद करवा ले। लेकिन क्योंकि बहादुर इतने हैं कि जब उन्होंने कहा ये साइन दी तो कल गले पड़ सकता है, तो वो उससे भाग गए थे। लेकिन अब क्योंकि उनको ये बात यूथियों की इस बात का पता है कि रोटी शोटी मिलेगी, लेकिन रोटी के नाल जड़ा असल सामान है ना वो नहीं मिलेगा, और जब असल सामान नहीं मिलेगा तो फिर एक बहुत बड़ा मसला होगा। उस मसले से बचने के लिए इमरान खान बच्चों को और लेडीज को ढाल बनाकर
زمان پارک میں بند ہے۔ لیکن دوستو یاد رکھیے گا، وہاں پہ جو خبریں ہیں وہ یہ ہیں کہ عمران خان کو شاہد حقان عباسی والے سیل میں رکھا جائے گا۔ صفائی شروع کرا دی گئی ہے اس وقت زمان پارک میں۔ عمران خان نے سب سے آگے خواتین کو کھڑا کیا ہوا ہے اور اس کے پیچھے یوتھیوں کو کھڑا کیا ہوا ہے، یعنی 2-3 دیواریں بنا دی ہیں۔ اب یہ لوگ غنڈہ گردی کریں گے، پولیس کے کام میں رکاوٹ ڈالیں گے، عدالتی احکامات پر عمل کرنے سے روکیں گے۔ جب ان کے خلاف کارروائی ہوگی، لاٹھی چارج ہوگا تو بڑی پولیس بنے گی، لیکن عمران خان کی غنڈہ گردی کا ذکر کہیں نہیں ہوگا۔ ادھر آئی جی اسلام آباد نے بھی کہا ہے کہ عدالتی حکم کے مطابق عمران خان کی گرفتاری کے لیے اسلام آباد کی پولیس ٹیم لاہور پہنچی ہے۔ لاہور پولیس کے تعاون سے تمام کارروائی مکمل کی جا رہی ہے۔ عدالتی احکامات کی تکمیل میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ دیکھو قانون تو یہی بنتا ہے دوستو، بلکہ میں تو کہنا نویں سزا دیو، یوتھی پھڑ پھڑ کے نہر گوتے دیو انہاں تاکہ انہاں سمجھ لگ جائے کی پاوی کری ہے۔ 15-20 یوتھی کچھ نہ کریں، چک چک کے نہر چھوڑ دے جاؤ اور باہر کھڑے ہو جاؤ، جیسے نکلے ان کو دھکا دے کے پھر نہر میں یا مغل پورے جا کے نکلن، یا بلکہ وہ اگے جا کے جڑا پارک ہے، جڑا ناخلا پارک ہے جلو موڑ دے کول جا کے وہاں پہ کوئی نہ کھڑا اور وہاں سے نکل کے یہ بھیگے ہوئے واپس آئے تو ان کی طبیعتیں فریش ہو جائیں۔ یوتھریاں بھی چک کے بیچ سٹو نہر دے تاکہ طبیعت دیکھیں، قانون پہ عمل درآمد تو کروانا پڑے گا نا۔ یہ عمران خان صاحب پاکستان کی تاریخ میں پہلے انسان تو نہیں جو گرفتار ہوں گے۔ آپ نے اپنی حکومت میں، اپنے دور حکومت میں اپوزیشن کا ہر بندہ گرفتار کروایا اور ناحق کروایا، کسی پر کوئی کیس نہیں بنتا تھا، آپ نے زبردستی کیس بنا کر گرفتار کروایا۔ تو عمران خان صاحب اب مسئلہ پرابلم کہاں کھڑا ہے؟ آپ پر کیس ہے، توشہ خانہ میں آپ نے جو ٹیکے لگائے ہیں کروڑوں روپے کے، بلکہ وہ شاید پاکستانی روپیوں میں اربوں روپے کے پہنچ جائے، جو ٹکے شیر اپنے گھڑیاں اور جو تمام گفٹ دوسرے ملکوں سے آپ کو ملتے رہے وہ بیچے ہیں، ان کا حساب تو دینا پڑے گا۔ ابھی آپ یہ شکر ادا کریں کہ صرف آپ کو گرفتار کرنے کے لیے پہنچی، اگلے فیز میں تو جو قانون کہہ رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کی جو بیگم صاحب ہے ان کو بھی گرفتار کرنا ہے، اور اگر ان کو بھی گرفتار کرنا ہے تو پھر آپ خود سمجھدار ہیں عمران خان صاحب، یہ سب کچھ تو کرنا پڑے گا۔ کیونکہ آپ ہی سناتے ہیں مثالیں انگلینڈ کی، امریکہ کی، مغربی ممالک کی، جہاں پر لیڈر ذرا سی بات کرے تو وہ استعفیٰ دے جاتے ہیں۔ اگر ریلوے کا وزیر ہو تو آپ جاپان کی مثال دیتے ہیں، اگر وزیر اعظم کے سائیکل پر جانے کی بات ہو تو آپ انگلینڈ کے وزیر اعظم کی مثال دیتے ہیں، اگر یو کے میں کچھ ہو، پاکستان کی عدالتیں کچھ نہ کرے تو یو کے کی عدالتوں کی مثال دیتے ہیں۔ لیکن یہاں پر خود کسی مثال پر پورا نہیں اترتے، ہر چیز پر آپ بھاگ جاتے ہیں۔ کل آپ نے کہا جی میں تمام سمجھوتے تیار کرنے کے لیے تیار ہوں، تمام لوگوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ نیلسن منڈیلا نے بھی ایسا ہی کیا تھا، میں اس لیے ایسا کر رہا ہوں۔ اب نیلسن منڈیلا سے ملاتے ہوئے آپ کو شرم تو آتی نہیں ہوگی ڈیوڈ خان صاحب، کیونکہ نیلسن منڈیلا ایک لیڈر تھا، 25 سال سزا کاٹی تھی، 25 سال 30 سال وہ جیل میں رہا تھا اپنی قوم کے لیے، اس نے گوروں سے سمجھوتا نہیں کیا تھا، لیکن جب وہ رہا ہوا تھا، جب وہ باہر آیا تھا تو اس کی قوم انتظار کر رہی تھی کہ نیلسن منڈیلا اعلان کرے تو پورا ملک، اس ملک میں ساؤتھ افریقہ میں جتنے گورے ہیں سب کو مار دیا جائے۔ لیکن اس نے باہر آ کر کہا نہیں، یہ میرے ملک کے رہائشی ہیں، یہ اسی ملک میں رہیں گے اور ہم مل جل کر کریں گے، اور میں اپنے اور اپنی قوم پر کیے ہوئے تمام ظلموں کو معاف کرتا ہوں۔ وہ تھا نیلسن منڈیلا، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نیلسن منڈیلا نے بھی یو ٹرن لیا تھا، میں بھی یو ٹرن لینے کے لیے تیار ہوں۔ عمران خان صاحب آپ اپنے فائدے کے لیے دوسروں کی ہسٹریاں جو ہے نا وہ خراب نہ کریں۔ اچھا جی، اسلام آباد پولیس جو ہے اپنی حفاظت میں عمران خان کو اسلام آباد منتقل کرے گی۔ ماضی میں دیکھیں تو نون لیگ کے قائد نواز شریف سے لے کر تقریباً تمام رہنماؤں کی گرفتاریاں ہوئی، کسی نے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی، نہ کوئی ڈرا، بلکہ خندہ پیشانی سے گرفتاری کی، کیونکہ وفادار سیاستدان تھے۔ عمران خان تو زمان پارک کو نئے دور کا 9-0 بنا رہے ہیں۔ ایک وقت ہوتا تھا کراچی میں ایم کے مرکز 9-0 بھی اسی طرح کا ہوا کرتا تھا، وہاں پر بھی غنڈہ گردی ہوتی تھی اور قانون کی ریٹ قائم نہیں ہوتی تھی۔ ادھر نئی آڈیو ویڈیو پر بات کریں تو ہیکر نے رات کو ٹویٹ کیا کہ صبح 10 بجے نیا دھماکہ کیا جائے گا، لیکن دھماکہ نہیں ہوا کیونکہ ہیکر نے دوبارہ ٹویٹ کر کے بتا دیا کہ ٹائم تبدیل کر دیا ہے، اب آج یا کسی بھی وقت نئی آڈیو ویڈیو ریلیز کر دی جائے گی۔ کہا جاتا ہے کہ نئی مواد میں بہت کچھ ایسا ہے جو سب کچھ پلٹ کر رکھ دے گا۔ ہم پہلے بتا چکے ہیں، اس بار ثاقب نثار، فیض حمید، حاضر سرور جو عدلیہ کے کچھ لوگ ہیں وہ ہیکر کے شکنجے میں آ سکتے ہیں، اور ان کی کچھ آڈیو جو ہے وہ لیک ہو سکتی ہیں، ہیکر کر سکتا ہے، لیکن یہ اب تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا۔ 10 بجے کا ٹائم تھا، اگر یہ ویڈیو جو ہے نا یہ بڑی خطرناک ہے، اور آڈیو تو بس چھوڑ دیں، اگر وہ آڈیو ریلیز ہوتی ہیں جس کی اطلاعیں اسلام آباد میں گردش کر رہی ہیں، تو پھر میرے خیال میں بڑے بڑے جو سر ہے نا وہ جھک جائیں گے، وہ اوپر نہیں ہو سکیں گے، لیکن کیونکہ ظاہر ہے اس وقت جس قسم کے لوگ بھرے ہوئے ہیں سسٹم میں،
ان کے ہاں شرمندہ ہونے کی تو ظاہر ہے کوئی بات ہی نہیں ہے، تو وہاں پر تھوڑی سی مشکلات ہوں گی کہ ان لوگوں کو شرمندہ کرنا مشکل ہوگا، لیکن بہت ہی خطرناک قسم کی آڈیو اور ویڈیو آ رہی ہیں۔ تو اپنا خیال رکھیں، اجازت ہے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔